بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستوں، کیسے ہیں آپ سب دوست؟ امید کرتا ہوں آپ سب دوست ٹھیک ہوں گے اور آپ سب دوستوں کی ارننگ بھی بہت اچھی ہو رہی ہوگی۔ پیارے دوستوں، میں آپ کے اپنے چینل ارننگ تھنگس کے ساتھ حاضر ہوں۔ پیارے دوستوں، اس چینل میں میں آپ کے لیے فری ارننگ اور مائننگ سائٹس لے کے آتا ہوں، تو جو دوست نئے ہیں ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کے آئیکون پہ دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آپ کو بآسانی مل سکے اور آپ کی ارننگ میں اور زیادہ بہتری ہو سکے۔ تو فرینڈز، چلتے ہیں آج کی سائٹ کی طرف۔ پیارے دوستو، جو میں آج آپ کے لیے سائٹ لے کے آیا ہوں وہ ایک فری ڈوج کوئن مائننگ سائٹ ہے اور یہ آپ کو سائن اپ بونس جو ہے وہ 50 DHS کی فری مائننگ پاور دے رہی ہے۔ تو فرینڈز، اس سائٹ کو آئے ہوئے صرف ایک ہی دن ہوا ہے، بہت اچھی سائٹ ہے۔ تو جیسے ہی آپ نیچے دیے گئے لنک پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے سائٹ کا مین ڈیش بورڈ جو ہے وہ اس طرح سے اوپن ہوگا۔ جی فرینڈز، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جسٹ آپ نے یہاں پہ کچھ بھی نہیں کرنا، آپ نے یہاں پہ اپنا ڈوج کوئن کا ایڈریس ڈالنا ہے اور سٹارٹ مائننگ پہ کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ کلک کریں گے تو آپ کی فری کی مائننگ جو ہے وہ شروع ہو جائے گی۔ یہ دیکھیں فرینڈز، اس نے بتایا ہوا ہے کہ 50 ڈوج کوئنز فری رجسٹریشن سائن اپ بونس، اور اس کے علاوہ فرینڈز آپ کو یہاں پہ آپ کا ریفرل کمیشن جو ہے وہ بھی ملے گا۔ اور جیسے ہی آپ نیچے کلک کریں گے، یہ دیکھیں فرینڈز، سٹارٹ یہ ہوئی ہے 29/3/2019 کو اور یہاں پہ رننگ ڈیز جو ہیں ابھی ایک ہوا ہے، ٹوٹل اکاؤنٹس اتنے ہو چکے ہیں، ایکٹیویٹ اکاؤنٹس اتنے ہیں اور ٹوٹل ممبر آن لائن اتنے ہیں، اتنے لوگوں نے یہاں پہ وزٹ کر چکے ہیں اور یہاں پہ ٹوٹل وڈرا اتنا ہو چکا ہے، ٹوٹل ڈپازٹ یہاں پہ اتنا ہو چکا ہے۔ تو فرینڈز، اس کے علاوہ جو دوست یہاں پہ ڈپازٹ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، لیکن میں آپ کو جسٹ فری کی پلان ہی بتا رہا ہوں۔ تو جسٹ آپ نے یہاں پہ اپنا ڈوج کوئن کا ایڈریس ڈالنا ہے۔ جیسے آپ یہاں پہ، جیسے یہ میں نے اپنا ڈوج کوئن کا ایڈریس ڈال دیا، ڈالنے کے بعد سٹارٹ مائننگ پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے یہ دیکھیں فرینڈز، یہاں پہ کچھ دیر پہلے میں نے اس سائٹ پہ جوائننگ کی تھی تو ابھی یہاں پہ دیکھیں میری اتنی مائننگ جو ہے وہ ہو چکی ہے اور یہاں پہ 50 DHS کی فری مائننگ پاور جو ہے یہاں پہ مجھے مل چکی ہے اور ڈیلی کے 5 ڈوج کوئنز جو ہیں وہ مجھے یہاں سے ملیں گے۔ اس کے علاوہ فرینڈز، یہ آپ کا ریفرل لنک ہوگا، آپ اپنے ریفرل لنک سے جو ہے اپنے فرینڈز کو انوائٹ کر کے اپنی ارننگ میں اور زیادہ اضافہ جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ تو فرینڈز، یہاں پہ آپ جائیں، وڈرا پہ کلک کریں گے۔ جیسے ہم وڈرا پہ کلک کرتے ہیں تو ہمارے سامنے وڈرا کا آپشن آیا جائے گا۔ فرینڈز، یہاں پہ آپ کو منیمم وڈراول جو ہے وہ 200 ڈوج کوئنز ہیں اور ری انویسٹ جو ہے وہ 100 ڈوج کوئنز پہ ہوگا۔ تو فرینڈز، یہاں پہ آپ کو ڈیلی کا ری انویسٹ ڈیلی گیون 11% آپ کو یہاں پہ آٹومیٹک جو ہے آپ کے اکاؤنٹ میں جاتا رہے گا۔ اس کے علاوہ فرینڈز، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ابھی تک میرے پاس کوئی میں نے وڈرا بھی نہیں لیا، جسٹ میں نے یہاں پہ سائن اپ کیا ہے، اتنا یہاں پہ میرا ہو چکا ہے۔ اگر میں یہاں پہ ری انویسٹ پہ کلک کرتا ہوں تو وہ کہہ رہا ہے کہ آپ کے پاس منیمم 100 ڈوج کوئنز جو ہیں وہ ہونے چاہیے۔ تو فرینڈز، آپ یہاں سے جب آپ کا 200 ڈوج کوئنز ہو جائیں گے تو آپ یہاں سے ایزی وڈرا جو ہے وہ لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں پہ انویسٹ پہ آپ کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے یہ تمام ان کے پلانز آ جائیں گے۔ اگر آپ 100 ڈوج کوئن انویسٹ کرتے ہیں تو 9.0 ڈیلی کا آپ کو پروفٹ ملے گا اور 15 دن کا یہ پلان ہوگا۔ اور یہاں پہ فرینڈز، آپ کو پر ڈے جو ہے 9 ڈوج کوئنز جو ہیں یہاں پہ ملیں گے۔ تو یہاں پہ دوسرا پلان ہے جو کہ 9.5 ہے۔ اگر آپ 500 ڈوج کوئنز یہاں پہ انویسٹ کرتے ہیں تو آپ کو 47 ڈوج کوئنز جو ہیں وہ پر ڈے جو ہے یہاں سے ملیں گے۔ اور اگر آپ یہاں پہ 1000 ڈوج کوئن انویسٹ کرتے ہیں تو ڈیلی کا آپ کو 100 ڈوج کوئنز ملیں گے، یعنی 15 دنوں میں آپ کو یہاں پہ 500 جو ڈوج کوئنز ہیں وہ آپ کو یہاں سے ارننگ جو ہے وہ ہوگی۔ تو فرینڈز یہ سائٹ تھی۔ جو دوست جوائن ہونا چاہیں، سائٹ کا لنک جو ہے میں نے نیچے دے دیا ہے، وہ یہاں سے جوائن ہو سکتے ہیں۔
फ्रेंड्स वीडियो देखने का शुक्रिया। जो दोस्त नए हैं मेरी उनसे फिर यही रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकॉन पर दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन जो है वो आपको बआसानी मिल सके और आपकी अर्निंग में और ज़्यादा इजाफा हो सके। फ्रेंड्स वीडियो देखने का शुक्रिया, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।